ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس ثاقب نثار کہتے ہیں کہ اورنج لائن ٹرین منصوبے پر غیر معیاری کام ہوا۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے تین رکنی بینچ نے میگا پروجیکٹ سے متعلق کیس کی سماعت کی۔ چیف جسٹس ثاقب نثار نے کہا کہ اورنج لائن پر غیر معیاری کام ہوا اور منصوبہ وقت پر مکمل نہیں ہوا۔ پروجیکٹ سے متعلق عدالت کی تشکیل کردہ کمیٹی سے بھی تعاون نہیں کیا گیا۔ بتایا جائے کہ تاخیر کی کیا وجوہات ہیں اور پہلی ٹرین کب چلے گی۔ پروجیکٹ کے سربراہ سبتین علی نے عدالت کے روبرو پیش ہو کر بتایا کہ کام مکمل ہونے کے بعد پہلی ٹرین اگلے سال 30 جولائی کو چلے گی۔ منصوبہ 27 ماہ میں مکمل ہونا تھا، تاہم 22 ماہ تک کام بند رہا۔ پیکج 1 اور 2 کا سول ورک 30 اکتوبر تک مکمل ہو جائے گا۔ پیکج 4 پر کام 15 نومبر کو مکمل ہوگا۔ منصوبے کے لیے اضافی 9 ارب روپے درکار ہیں۔ کام مکمل ہونے میں مزید 11 ماہ لگیں گے۔